नहवे मीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर हमारा 9 है। सबक नंबर 9। अवामिल का बयान, बड़ा अहम सबक है। आप इंशाल्लाह आपको बड़ा इजाफा होगा, आपके इल्म में इजाफा हो जाएगा। और सफ़ा नंबर क्या, 62। सबक नंबर 9, सफ़ा नंबर अवामिल का बयान। ठीक है, नंबर 1 आपको नीचे से मिल जाएगा। यहाँ मुसन्निफ़ अलैहि रहमा अवामिल और उनके तरीक़ेकार बयान फरमा रहे हैं। ठीक है, वो क्या है, वो सारी चीज़ें आपको समझ आ जाएंगी। अवामिल का बयान, अवामिल अमल है ना, अमल से आमिल अपने पीछे ना, आमिल आमिल से फिर अवामिल हो गया। वो क्या है, परेशान होने वाली बात नहीं, वो बता रहे हैं आपको। अवामिल की 2 किस्में हैं, आमिल लफ्ज़ी और आमिल मानवी। यानी लफ्ज़ी अमल करने वाला और मानवी अमल करने वाला। फिर आमिल लफ्ज़ी की 3 किस्में, पहले 2 है ना, आमिल लफ्ज़ी और आमिल मानवी। फिर आमिल लफ्ज़ी की 3 किस्में, हुरूफ आमला, अफ़ाल आमला और अस्मा आमला। और फिर हुरूफ आमला, उसमें से क्या, सबसे पहले हुरूफ आमला, यानी पहले आमिल लफ्ज़ी फिर आमिल मानवी 2, फिर पहला था आमिल लफ्ज़ी, फिर इसी आमिल लफ्ज़ी की 3 किस्में हैं। हुरूफ आमला यानी वो हुरूफ जो अमल करते, आमिल का बना अमल करने वाला, जुमले में क्या उसका रोल होगा, आमिल यानी इस रोल क्या होगा, वो अब क्या आएंगे, आमला, हुरूफ आमला, अफ़ाल आमला और अस्मा आमला। पहला हुरूफ आमला, किसी जुमले में जब हुरूफ आते हैं उनका उस पर क्या अमल होता है, तो वो बात हो रही है आमिल। ठीक, अमल करने वाला। बाबा आपने सुना, बाबिल बंगाली, बाबा बंगाली, आमिल बंगाली है बाबा, कराची में बहुत चलता है ये। तो हुरूफ आमला वो हुरूफ जो अमल करते हैं, क्या अमल करते हैं वो आप बता रहे हैं आपको। हुरूफ आमला की 2 किस्में, जो हुरूफ अमल करते हैं ना, उनकी 2 किस्में हैं। वो हुरूफ जो इसम में अमल करते हैं, वो हुरूफ जो फ़ेल में, मुज़ारे में अमल करते हैं। ठीक है, वो हुरूफ जो इसम में अमल करते हैं और वो हुरूफ जो फ़ेल मुज़ारे में अमल करते हैं, वो क्या हैं। ठीक है क्या, नीचे देखें ना आपको, ये आमिल किसे कहते हैं, नीचे ये ज़रा शायरी ने, आमिल वो शय जिसके सबब मुअर्रब के आखिर में मखसूस असर ज़ाहिर हो, उसे कहते हैं आमिल। ये नीचे से ही नीचे देखें, आमिल, इसकी तारीफ़ बयान कर दी। वो शय जिसके सबब मुअर्रब के आखिर में मखसूस असर ज़ाहिर हो, जैसे जा ज़ैदुन में जा आमिल है, इसकी वजह से ज़ैदुन के आखिर में ज़म आया है। अल माल ल ज़ैदिन में लाम आमिल है, इसके सबब ज़ैद के आखिर में जर आया है। ठीक है, तो आमिल लफ्ज़ी की 3 किस्में, हुरूफ, अफ़ार और अस्मा। अब उम्मीद है कि अगर किसी को आमिल की समझ नहीं आ रही थी तो यहाँ समझ आएगी। ठीक है, तो आमिल वो शय जिसके सबब मुअर्रब के आखिर में ज़ाहिर हो, किस पर पेश क्यों आई है, जैसे जा ज़ैदुन, ठीक है, ले ज़ैदिन तनवीन क्यों आई है, यानी 2 ज़ेरें क्यों आई हैं, तो ये बात हो रही है इस चीज़ की। तो ये अगर आपने देखना हो तो आप इसको देख सकते हैं। ठीक हो गया। अच्छा जी, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो पहली किस्म क्या, हुरूफ आमला। मैं फिर तो आपको दिखा रहा हूँ ऊपर से। आमिल की जगह में क्या, अवामिल, अवामिल का बयान है। फिर अवामिल की 2 किस्में, अवामिल लफ्ज़ी, अवामिल मानवी। फिर आमिल लफ्ज़ी की 3 किस्में, हुरूफ आमला, अफ़ाल आमला और अस्मा आमला। हुरूफ आमला, सबसे पहले क्या जी, हुरूफ आमला। हुरूफ आमला, हुरूफ आमला की 2 किस्में, वो हुरूफ जो इसम में अमल करते हैं, नंबर 2 वो हुरूफ जो फ़ेल में अमल करते हैं। वो क्या करते हैं, फ़ेल में अमल करते हैं। अच्छा, हुरूफ आमला की 2 किस्में थी, वो हुरूफ जो इसम में अमल करते हैं, वो हुरूफ जो फ़ेल मुज़ारे में अमल करते हैं। तो अब फिर पहले की बात आएगी, जो इसम में अमल करते हैं। अस्मा, इसम की जमा के अस्मा, अस्मा में अमल करने वाले हुरूफ का बयान। इनकी 5 किस्में हैं। कितनी किस्में जी, इनकी 5 किस्में हैं। नंबर 1 हुरूफ जारा, जो इसम में अमल करते हैं ना हुरूफ, उनकी 5 किस्में। पहली किस्म हुरूफ जारा, ये वो हुरूफ आमिला जो अस्मा पर दाखिल होकर उन्हें जर देते हैं, जर। ठीक है, जर यानी ज़ेर देते हैं, या 2 ज़ेरें देते हैं। ठीक है, या मुज़ाफ़िले बना देते हैं, यानी जर देते हैं। जर कहते हैं कसरा को, ज़ेर को।
وہ حروف جارہ وہ حروف عاملہ جو اسما پر داخل ہوتے ہیں، یعنی اسم پر، اسم کی جب اسما پر داخل ہو کر انہیں جر دیتے ہیں، جیسے المال لزیدن، ٹھیک ہے، لی حرف جار ہے نا، لی زیدن، زید کو جر دے دیے، مال زید کے لیے، یہ کل 17 ہیں، با، تا، من، الا، حتی، فی، لام، رب، واو، قسم کے لیے، ان، علا، کاف، تشبیہ کے لیے آتا ہے مز، منز، حاشا، خلا، ادا۔ یہ کتنے جی حروف جارہ 17 ہیں۔ یہ میں نے پچھلے اسباق میں آپ کو ایک اس کا شعر بھی سنایا تھا، باؤ، تاؤ، کاف، لام، واو، منز، مز، خلا، رب، حاشا، من، ادا، فی، ان، علا، حتی، الا۔ تو یہ جو ہے نا وہ میں گروپ میں آپ کو نا یہ شعر بھیج دوں گا، اس شعر کے حساب سے یاد کریں گے نا تو حروف جارہ آپ کو یاد ہو جائیں گے۔ حروف جارہ کیا عمل کرتے ہیں؟ اسم پر داخل ہوتے ہیں اور اس کو جر دیتے ہیں، جیسے لزیدن، ٹھیک ہے، لزیدن، تو یہ عمل ہے ان کا، یہ بس آپ اتنا ان کو یاد رکھیں، باقی اس کی مزید انشاءاللہ وضاحت آئے گی۔ نمبر 2 حروف مشبہ بالفعل، یہ بڑا اہم ہے، حروف مشبہ بالفعل، یہ کل 6 حروف ہیں، وہ 17 تھے حروف جارہ، تو اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس کو شعر کو یاد کرنا ہے۔ حروف مشبہ بالفعل یہ کل 6 حروف ہیں، ان، ان، کأن، لکن، لیت، لعل، کتنے ہو گئے؟ 6، ان، ان، کأن، لکن، لیت، لعل۔ ان حروف کا ایک اسم ہوتا ہے جو منصوب ہوتا ہے، اور ایک خبر ہوتی ہے جو مرفوع ہوتی ہے، یہ یاد رکھیں، یہاں سے بات شروع ہوگی۔ یہ جو حروف ہے نا، ان، ان، کأن، لکن، لیت، لعل، ان حروف کا ایک اسم ہوتا ہے اور ایک خبر ہوتی ہے، ٹھیک ہے، جو اسم ہوتا ہے وہ منصوب ہوتا ہے، اور جو خبر ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے؟ مرفوع ہوتی ہے۔ منصوب یعنی حالت نصبی میں فتح آئے گی، زبر آئے گی، 2 زبریں آئیں گی، اور حالت رفع یعنی پیش آئے گی، 2 پیش آئیں گی، جیسے ان، بے شک زیدن قائمن، بے شک زید کھڑا ہے، ان حرف مشبہ بالفعل، زیدن اس کا اسم ہے کیونکہ اس کا اسم منصوب ہوتا ہے، قائمن یہ اس کی خبر ہے، ان زیدن قائمن، ٹھیک ہے۔ اشہد ان محمدن عبدہ، اشہد، ہم کلمہ پڑھتے ہیں، اشہد میں گواہی دیتا ہوں، ان بے شک محمدن، محمد اس کا اسم ہے، ان عبدہ اس کا بندہ، وہ اس کی خبر ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اب آپ کو یہ بہت اہم مسئلہ، آپ کو یعنی یہ بات سمجھ آ گئی کہ یہ جو 6 حروف ہے نا، حروف مشبہ بالفعل، ان کا ایک اسم ہوتا ہے اور ان کی ایک خبر ہوتی ہے، جو ان کا جو اسم ہوتا ہے نا وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ منصوب ہوتا ہے، اور ان کی خبر مرفوع ہوتی ہے، یہ آپ کے سامنے مثال ہے۔ اس میں اچھا ان زیدن قائم، اس میں زیدن ان کا اسم ہے، زیدن ان کا اسم ہے، اور قائم ان کی خبر ہے، قائم۔ آگے مزید تفصیل آ جائے گی، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں کہ پتہ کیسے چلے کہ اس کا اسم ہے، اس کی خبر ہے، کیونکہ اسم جو اس کا اسم ہوگا نا وہ معرفہ ہوگا، خبر کیا ہوگی؟ نکرہ ہوگی، خبر کیا ہوگی؟ نکرہ۔ معرفہ کی قسمیں آپ نے پڑھی نا، 7 قسمیں، تو یہ ایک اس کا ایک اسم ہوگا اور اس کی ایک خبر ہوگی۔ اصل میں مبتدا اور خبر آگے آئے گا نا، مبتدا یہ زید قائم، زید کھڑا ہے، زید مبتدا ہے، قائم خبر ہے، جب ان داخل ہو جائے گا تو مبتدا کو اس نے نصب دے دیا، قائم کو ویسے رہنے دیا، تو وہ آگے اس کی مزید وضاحت آئے گی۔ بہرحال اتنا آپ انہیں یاد رکھنا ہے کہ یہ اس کا ایک اسم ہوتا ہے اور اس کی ایک خبر ہوتی ہے، یہ اپنے اسم کو نصب دیتا ہے اور خبر کو کیا دیتا ہے؟ رفع دیتا ہے۔ ان زیدن قائمن، جب اب قرآن پاک کھولیں گے نا، جہاں ان آئے گا، ان آئے گا، کان آئے گا، لیت آئے گا، آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی کہ اچھا یہ حروف مشبہ بالفعل ہے۔ تنبیہ، خیال رہے کہ ان اور ان حروف تحقیق ہیں، ان اللہ بے شک اللہ، ٹھیک ہے، علی کل شیء ہر چیز پر، قدیر قادر ہے، کأن حرف تشبیہ کہتی ہے، لیکن حرف استدراک آتا ہے، لیت حرف تمنی ہے، لیکن استدراک نہیں، ایسا نہیں، اب یہ ایسا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اذن ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ، کہ محمد کسی کے باپ نہیں ہے، ولیکن لیکن رسول اللہ ہے، محمد مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے، ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولیکن لیکن رسول اللہ کے رسول ہے، اس کے تھے استدراک۔ لیت حرف تمنی کاش، لعل حرف ترجی ہے، ٹھیک ہے، اس کی مثالیں آگے آتی جائیں گی۔ اچھا 2 اس حروف آگے۔ تیسرا ما و لا، ما اور لا مشبہتان بلیس، جو مشابہ ہیں لیس کے، ما اور لا یہ دونوں لیس کی طرح عمل کرتے ہیں، یعنی اسم اپنے اسم کو رفع اور خبروں کو نصب دیتے ہیں،
یہ اس کے الٹ ہو گیا، حروف مشبہ فعل اپنے اسم کو نصب دیتے ہیں اور خبر کو رفع دیتے ہیں، اور یہ کیا کہتے ہیں، ما اور لا جو لئیس کے مشابہ ہوتے ہیں، کیونکہ لئیس بھی امر یہی کرتا ہے، اپنے اسم کو رفع دیتے ہیں اور خبر کو نصب دیتے ہیں، جیسے ما زید قائمن، ما زید قائمن، اس میں زید ما کا اسم ہے اور قائمن اس کی خبر ہے۔ تو آپ نے 3 پڑھی، عرف جارہ پڑھ لیے کہ اپنے یہ اسم پر داخل ہوتے ہیں اس کو جر دیتے ہیں، اس کے بعد آپ نے پڑھا عرف مشبہ فعل، یہ اپنے اسم کو رفع اور خبر کو نصب دیتے ہیں، اسم کو نصب اور خبر کو رفع دیتے ہیں، اور آگے ما اور لا پڑھا آپ نے جو لئیس کے مشابہ ہوتے ہیں، یہ اپنے اسم کو رفع اور خبر کو نصب دیتے ہیں۔ یہ 3 چیزیں آپ نے بہت اہم پڑھی، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے انشاءاللہ، جیسے ہم آگے پڑھیں گے نا قرآن پاک تو یہ بارہا یہ چیزیں آئیں گی۔